إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا، من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام، إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن خير الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم، من همزه ونفخه ونفسه. أولا يرون أنهم يفتنون في كل عام مرة أو مرتين ثم لا يتوبون ولا هم يذكرون. حضرات، ابھی خطبہ مسنونہ کے بعد میں نے سورۃ التوبہ کی ایک آیت آپ کے روبرو تلاوت کی ہے. اللہ تبارک و تعالی نے اس آیت میں غافل انسانوں کو متنبہ کرتے ہوئے فرمایا کہ اولا يرون انہم یفتنون فی کل عام مرتن و مرتین، کیا یہ لوگ نہیں دیکھتے کہ ہر سال ایک یا دو آزمائشوں سے گزارے جاتے ہیں؟ ثم لا يتوبون ولا هم يذكرون، اور اس کے باوجود نہ وہ توبہ کرتے ہیں اور نہ ہی وہ نصیحت حاصل کرتے ہیں. اس یہ سورۃ التوبہ کی آیت ہے. اللہ تبارک و تعالی نے اس آیت میں غافل انسانوں کے رویے پر ان کی تنبیہ فرمائی ہے کہ تمہاری زندگی میں سال پہ سال گزرا جا رہا ہو، سال کے بعد سال آ رہا ہو، اور سال بھی ایسے ہی نہیں، آزمائشوں سے بھرا ہوا سال، امتحانات سے بھرا ہوا سال، حادثات سے بھرا ہوا سال، جو تمہیں بیدار کرنے کے لیے آتے ہیں حادثات، جو تمہیں چوکنا کرنے کے لیے آتے ہیں امتحانات، اس کے باوجود انسان غفلت کی ایسی نیند سوئے ہوئے ہیں کہ نہ وہ جاگتے ہیں، نہ ہی وہ توبہ کرتے ہیں، نہ ہی وہ حالات اور حادثات سے نصیحت حاصل کرتے ہیں. تو اللہ رب العزت نے انسانوں کا جو مرض ہے، جسے مرض غفلت کہا جاتا ہے، کہ غفلت کی بیماری، غفلت کا مرض، اس مرض کی تشخیص کرتے ہوئے ہم سبھی انسانوں کو سورۃ التوبہ کی اس آیت میں گویا توبہ و استغفار کی دعوت دی ہے، نصیحت حاصل کرنے کی دعوت دی ہے، اللہ رب العزت کی جانب لوٹنے کی دعوت دی ہے، دین کی طرف رجوع ہونے کی دعوت دی ہے، اپنے آپ کا محاسبہ کرنے کی دعوت دی ہے، مقصد زندگی سے آگاہ ہونے کی دعوت دی ہے، اور دنیا کے دھوکے سے متنبہ رہنے کی اللہ رب العزت نے ہم سب کو اس آیت میں تعلیم دی ہے. حضرات، 28-29 دن قبل ہم نے بڑی گرم جوشی کے ساتھ ماہ رمضان کا استقبال کیا تھا، ماہ رمضان کا چاند دیکھا تھا، اور بڑی برق رفتاری کے ساتھ اور بڑی رفتار کے ساتھ ماہ رمضان گزر گیا، اور آج ہم عید کا چاند دیکھنے کی کوشش کر رہے ہیں. یہاں ہم رک کر سمجھ سکتے ہیں، ہر کوئی یہ محسوس کرتا ہے اور کیا ہے کہ کس رفتار سے یہ مہینہ گزرا ہے، کس تیزی سے یہ مہینہ گزرا ہے. یہ رفتار صرف ماہ رمضان کی نہیں ہے، یہ برق رفتاری صرف ماہ رمضان کی نہیں ہے، بلکہ حقیقت میں دیکھا جائے پورا زمانہ ہی اسی رفتار سے گزرا جا رہا ہے، پورا زمانہ ہی اسی رفتار سے گزرا جا رہا ہے. پیارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے پیشن گوئی کے طور پہ، قیامت کی علامت کے طور پہ حدیثوں میں جو بات بتائی تھی کہ قیامت سے پہلے وقت بے برکت ہو جائے گا، وقت بے برکت ہو جائے گا،
وقت کی برکت ختم ہو جائے گی، یوں ختم ہوگی کہ سال گزرے گا اور لگے گا کہ مہینہ گزرا ہے، مہینہ گزرے گا لگے گا کہ ہفتہ گزرا ہے، ہفتہ دنوں کی مانند گزرے گا اور دن ساتوں اور گھڑیوں کی مانند گزریں گے۔ اسی برق رفتاری کو ہم دیکھ رہے ہیں، زمانے کی اسی رفتار کو ہم دیکھ رہے ہیں۔ تو لہٰذا جس رفتار سے یہ ماہ مبارک گزرا ہے، ماہ رمضان گزرا ہے، یہ رفتار ہم سب کو متنبہ کرنے والی، ہم سب کو چوکنا کرنے والی کہ ہماری یہ جو زندگیاں ہیں 50 سالہ 60 سالہ 70 سالہ کیا حیثیت ہے اس مدت کی اگر اس رفتار سے زمانہ گزرتا جائے۔ بہت جلد ہم میں سے ہر شخص موت کی دہلیز پہ ہوگا، بہت جلد ہم سب کی آنکھوں کے سامنے موت کے فرشتے کھڑے ہوں گے، بہت جلد ہمارے سامنے قبر کا مرحلہ ہوگا، قبر کی منزل ہوگی۔ اس لیے بھائیو سب سے پہلی چیز یہ ہے کہ عبرت حاصل کرنا ہے، عبرت حاصل کرنا ہے، مقصد زندگی سے آگاہ ہونا ہے، اور مقصد زندگی جس کے لیے اللہ نے ہمیں پیدا کیا ہے اس کے لیے جینے کی ضرورت ہے۔ یا ایھا الذین آمنوا اتقوا اللہ ولتنظر نفس ما قدمت لغد، اے وہ ایمان والو اللہ سے ڈرو، ولتنظر نفس ما قدمت لغد، تم میں سے ہر شخص کو یہ دیکھنا چاہیے، یہ جو آنے والا کل ہے، آنے والا کل ہے، جو قبر کا کل ہے، جو موت کا کل ہے، جو حصہ عالم برزخ کا کل ہے، جو حشر کے میدان کا کل ہے، جو روز قیامت کا کل ہے، اس آنے والے کل کے لیے کیا کیا ہے، جائزہ لینا چاہیے تم میں سے ہر شخص کو۔ ولتنظر نفس ما قدمت لغد، تو لہذا حساب کا دن آنے سے پہلے ہمیں اپنا حساب آپ لینے کی ضرورت ہے۔ حضرت عمر بن خطاب رضی اللہ عنہ کی وہ نصیحت ہم میں سے ہر شخص کی آنکھوں کے سامنے ہونی چاہیے۔ حضرت عمر فرمایا کرتے تھے، حاسبوا انفسکم قبل ان تحاسبوا وزنوها قبل ان توزنوا، کہا کہ لوگوں یوم الحساب کے آنے سے پہلے اسی دنیا میں اپنا حساب آپ لے لو، یوم الحساب کے آنے سے پہلے اسی دنیا میں اپنا حساب آپ لے لو، اور قیامت کے روز میزان میں تولے جانے سے پہلے، میزان میں وزن کیے جانے سے پہلے اسی دنیا میں اپنا وزن آپ کر لو۔ جو یوم الحساب سے پہلے اپنا حساب لے لیتا ہے وہ کامیاب ہوتا ہے، جو یوم الحساب تک اپنا حساب نہیں لیتا وہ ناکام ہوگا، وہ نامراد ہوگا۔ جو روز قیامت میزان میں تولے جانے سے پہلے اسی دنیا میں اپنے عمل کا اور اپنی شخصیت کا وزن کر لیتا ہے، میں کتنا وزنی ہوں، میری شخصیت، میرا عمل کتنا وزنی ہے، وہ شخص کامیاب ہوتا ہے۔ اور جو روز قیامت میزان کے قائم ہونے تک اپنا وزن آپ نہ کرے وہ ناکام ہوگا، نہ مراد ہوگا۔ تو زمانے کی رفتار سے سبق حاصل کریں، رمضان کی رفتار سے سبق حاصل کریں۔ رمضان کے بعد رمضان گزرا جا رہا ہے، ہم اپنی زندگیوں میں کیا تبدیلیاں لا رہے ہیں، کیا نہیں لا رہے ہیں، اس کا جائزہ بھائیو ہم سب کو لینا۔ دوسری بات، ماہ رمضان گزرا، خوش نصیب ہیں وہ لوگ جنہوں نے اس کی قدر کی، خوش نصیب ہیں وہ لوگ جنہوں نے اس کی قدر کی، جنہوں نے روزے رکھے، جنہوں نے نمازوں کی پابندی کی، جنہوں نے اس ماہ مبارک میں تراویح کا اہتمام کیا۔ خوش نصیب ہیں وہ لوگ جو اس ماہ مبارک میں قرآن کے ہو گئے، قرآن سے جڑ گئے، قرآن مجید پڑھتے رہے، قرآن مجید ختم کرنے کی کوشش کی، پڑھ کر بھی ختم کیا ہے، سن کر بھی ختم کیا ہے۔ خوش نصیب ہے وہ لوگ جو اس ماہ مبارک میں نیک اعمال میں آگے بڑھتے رہے، اللہ کا ذکر کرتے رہے، دعا و مناجات کرتے رہے، غریبوں کا خیال رکھنے رہے، صدقہ و خیرات کرتے رہے۔ بہرحال جن لوگوں نے اپنی اس ماہ مبارک میں اپنی زندگی میں نمایاں تبدیلی دکھائی، نیکیوں میں آگے بڑھنے کا ایک جذبہ ان کی زندگیوں میں دکھتا رہا، خوش نصیب ہے وہ لوگ۔ دو صفات ہیں جو ایسے لوگوں سے مطلوب ہیں۔ اگر آپ نے ماہ رمضان کی قدر کی ہے اور یہ سعادت آپ کو حاصل ہوئی ہے تو آپ کے لیے ایک اور صفت بہت ضروری ہے، اور وہ یہ ہے کہ جو اعمال آپ نے کیے ہیں ان اعمال کی قبولیت کی فکر بھی آپ کو ہونی چاہیے۔ یہ مومن کی لازمی صفت ہوتی ہے، وہ جب بھی کوئی نیکی کرتا ہے،
جب بھی کوئی اچھائی کرتا ہے اسے فکر ہوتی ہے یہ میری نیکی اللہ کے پاس قبول ہوئی ہے کی نہیں، یہ میرا عمل اللہ کے پاس قبول ہوا ہے کی نہیں۔ یہ ماہ مبارک، مہینہ بھر کی عبادتیں، مہینہ بھر کی ریاضتیں، مہینہ بھر کے نیک اعمال، ایک فکر ہونی چاہیے، ایک تڑپ ہونی چاہیے کہ میرے روزے قبول ہوئے ہیں کی نہیں، میری تراوی قبول ہوئی ہے کی نہیں، میرا صدقہ و خیرات قبول ہوا ہے کی نہیں۔ یہ فکر بھائیوں ہم میں سے ہر شخص کو ہونی چاہیے۔ اللہ رب العزت قرآن میں فرماتا ہے اہل ایمان کی صفت بیان کرتے ہوئے والذین یؤتون ما آتوا وقلوبهم وجلۃ انہم الی ربہم راجعون۔ ایمان والے کون ہیں؟ ایمان والوں کی صفت ہے جو بھی دیتے ہیں اس حال میں دیتے ہیں کہ ان کے دل کانپ رہے ہوتے ہیں کہ انہیں اپنے رب کی طرف لوٹنا ہے۔ حضرت عائشہ صدیقہ رضی اللہ عنہا نے یہ آیت پڑھی، پیارے نبی سے پوچھا اے اللہ کے نبی یہ کون لوگ ہیں جن کے بارے میں اللہ کہہ رہا ہے کہ وہ کچھ بھی دیتے ہیں، خرچ کرتے ہیں، اس حال میں دیتے ہیں کہ ان کے دل کانپ رہے ہوتے ہیں؟ اہم الذین یسرقون ویزنون ویشربون الخمر، کیا یہ وہ لوگ ہیں جو چوری کرتے ہیں، شراب پیتے ہیں، بدکاری کرتے ہیں، یہ وہ لوگ ہیں کیا؟ پیارے نبی نے کہا لا یا بنت الصدیق، نہیں اے صدیق کی بیٹی، بلکہ یہ وہ لوگ ہیں جو روزہ رکھتے ہیں، نماز پڑھتے ہیں، صدقہ و خیرات کرتے ہیں اور ڈر رہے ہوتے ہیں کہ کہیں ان کا یہ عمل شرف قبولیت سے محروم نہ رہ جائے۔ پتا چلا کہ عمل کرنے کے بعد قبولیت عمل کے سلسلے میں فکر مند ہونا یہ اہل ایمان کی صفت ہے، یہ پیغمبروں کی صفت ہے۔ جب حضرت ابراہیم خلیل اللہ علیہ السلام جیسی شخصیت خانہ کعبہ بنا رہی ہے، خانہ کعبہ اپنے فرزند اسماعیل کو ساتھ لے کے تعمیر کر رہے ہیں اور دونوں کی زبان پہ دعا ہے تو قبولیت عمل کی دعا ہے، ربنا تقبل منا انک انت السمیع العلیم، کہ پروردگارہ ہم سے ہمارے اس عمل کو قبول فرما لے، یقیناً تو ہی بہت دعاؤں کا سننے والا، نیتوں اور ارادوں کا جاننے والا ہے۔ علماء سلف میں سے بعض کے بارے میں آتا ہے یہ آیت پڑھی رونے لگے اور کہنے لگے خلیل الرحمن تبنی بیت الرحمن وتخاف اللہ یقبل عملک، اے رحمان کے خلیل، رحمان کے حکم سے رحمان کا گھر بنا رہے ہو، اے رحمان کے خلیل، رحمان ہی کے حکم سے رحمان ہی کا گھر بنا رہے ہو اور پھر بھی ڈر رہے ہو کہ کہیں آپ کا عمل شرف قبولیت سے محروم نہ رہ جائے۔ تو حضرات پہلی صفت جو ان لوگوں سے مطلوب ہے جنہوں نے ماہ رمضان کی قدر کی کہ قبولیت عمل کی فکر کریں اور قبولیت عمل کی دعا کرتے رہیں کہ پروردگارہ جو عبادتیں تیری توفیق سے ہم نے کی ہیں ان عبادتوں کو قبول فرما۔ اور دوسری چیز، دوسری بات یا دوسری صفت جو ایسے بھائیوں بہنوں سے مطلوب ہے وہ ہے استقامت۔ استقامت، رمضان کی عبادتیں وقتی نہیں ہیں، رمضان ایک تربیت ہے، رمضان ایک کورس ہے، رمضان ایک ٹریننگ ہے نیک اعمال پر استقامت کی۔ تو لہذا اصل ہمارا امتحان رمضان کے گزر جانے کے بعد ہے، ماہ رمضان میں ہم دین پر استقامت دکھائیں، ماہ رمضان میں ہم اعمال صالحہ پر استقامت دکھائیں، تقوی پر استقامت دکھائیں۔ استقامت بہت بڑی چیز ہے۔ سفیان بن عبداللہ الثقفی رضی اللہ عنہ کہتے ہیں میں نے نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم سے سوال کیا کہ یا رسول اللہ قل لی فی الاسلام قولا لا اسأل عنہ احدا بعدک وفی روایت غیرک قال قل آمنت باللہ ثم استقم۔ کہا میں نے پیارے نبی سے کہا اے اللہ کے نبی اسلام کے حوالے سے مجھے کوئی جامع نصیحت فرما دیجئے، ایسی نصیحت کے اس کے بعد کسی اور سے مجھے سوال کرنے اور پوچھنے کی ضرورت نہ ہو۔ آپ نے فرمایا قل آمنت باللہ ثم استقم۔ کہا کہ سفیان آمنت باللہ کو اور پھر اس کے عملی تقاضوں پہ جم جاؤ اور آمنت باللہ پہ استقامت دکھاؤ۔ تو دوسری صفت جو ہم سے مطلوب ہے وہ استقامت ہے، اور استقامت کا سب سے بڑا عملی ثبوت کیا ہے جانتے ہیں؟ مداومت ہے۔ استقامت کا سب سے بڑا عملی ثبوت جو ہماری زندگی پیش کرتی ہے مداومت ہے۔ مداومت یعنی جو نیکیاں ہم نے ماہ رمضان میں شروع کی وہ نیکیاں ماہ رمضان کے بعد بھی جاری رہیں، یہ مداومت استقامت کی دلیل ہے۔
پیارے نبی فرماتے ہیں احب الاعمال الى الله ادومها وان قل، اللہ کے نزدیک سب سے پسندیدہ عمل وہ ہے جسے آدمی ہمیشگی کے ساتھ کرے، دوام کے ساتھ کرے، بھلے سے وہ عمل تھوڑا ہی کیوں نہ ہو، مقدار کے اعتبار سے تھوڑا ہی کیوں نہ ہو، مداومت اگر نہ ہو. پیارے نبی نے عبداللہ بن عمرو بن العاص رضی اللہ عنہ سے مخاطب کر کے فرمایا یا عبداللہ لا تكن مثل فلان فإنه كان يقوم الليل ثم تركه، کہا کہ عبداللہ بن عمر فلان شخص کی طرح نہ ہو جاؤ، دیکھو وہ تہجد گزار تھا، تہجد پڑھا کرتا تھا، قیام اللیل کیا کرتا تھا، ثم ترکہ، پھر دیکھو کہ وہ چھوڑ دیا ہے، اب قیام اللیل نہیں کرتا ہے، وہ تہجد نہیں پڑھتا ہے وہ جبکہ پہلے پڑھتا رہا. ایسے مد بنو اور ایسے کردار کے حامل نہ ہونا. تو اس لیے بھائیوں عمل کے بعد عمل کا سلسلہ جاری رہنا چاہیے، ہماری عبادتیں ریاضتیں جو رمضان میں کرتے رہے وہ جاری رہنی چاہیے. یہی فلسفہ ہے، یہی حکمت ہے کہ رمضان کے روزے جب ختم ہوتے ہیں، عید کا چاند جب دکھتا ہے تو شریعت پھر ہم سے کہتی کہ پھر روزے رکھو. ہم یہ نہ سمجھے کہ چلو بس روزوں کی پابندی ختم، اب مست زندگی میں کھائیں گے پیئیں گے، یہ ذہن نہ آئے. کہا عید کا چاند دیکھے ہو پھر روزے رکھنا. کون سے روزے رکھنے ہیں؟ شوال کے چھ روزوں کا حکم شریعت دیتی ہے. شوال کے چھ روزوں کا حکم دیتی ہے کہ ماہ رمضان کے 30 روزے تم نے رکھ لیے، بہت اچھی بات ہے، یہ جو شوال کا مہینہ ہے اس میں بھی 6 روزے رکھ لینا. اور فرمایا کہ جو ماہ رمضان کے روزوں کے ساتھ شوال کے روزے رکھ لے گویا کہ اس نے زمانہ بھر روزہ رکھا. 360 دن سال کے، رمضان کے 30 دن، 30 روزوں کا ثواب 300 روزوں کے برابر، کیونکہ ایک نیکی 10 نیکیوں کے برابر. 30 روزوں کا ثواب 300 روزوں کے برابر، شوال کے 6 روزوں کا ثواب 60 روزوں کے برابر، اس طرح 36 روزوں کا ثواب 360 دنوں کے برابر. اور ہجری اعتبار سے، اسلامی اعتبار سے سال 360 دن ہی کا ہوتا ہے، اسی لئے کہا گیا رمضان کے ساتھ شوال کے روزے رکھنے والے کو زمانہ بھر روزہ رکھنے کا ثواب. ہم تراویح پڑھتے رہے، قیام اللیل کرتے رہے، تہجد پڑھتے رہے، تو غیر رمضان میں اگر اب تک ہمیں عادت نہ رہی، ٹھیک ہے 2 رکعت کی عادت تو ڈالو کم از کم. تہجد پڑھنے کا یہ مطلب نہیں کہ 8 رکعت کمپلسری ہے، 8 سے کم پڑھنا ناجائز ہے، ایسی بات نہیں. کم سے کم عادت ڈالنے کے لیے 2 رکعت سے شروع کرو. پیارے نبی فرماتے ہیں من قام بعشر آیات لم یکتب من الغافلین ومن قام بمئة آية لم يكن من الغافلين ومن قام بمئة آية كتب من القانتين ومن قام بألف آية كتب من المقنطرين. پیارے نبی فرماتے ہیں صلوات اللہ وسلم علیہ، جو رات میں جاگ کر کسی بھی رات میں 10 آیتوں کی تلاوت کے ذریعے قیام کرے، 10 آیتوں کی تلاوت کے ذریعے قیام کرے تو اس کا نام غافل بندوں کی فہرست سے نکل جاتا ہے، وہ غافل نہیں ہے. کتنی بڑی سرٹیفیکیٹ ہے. 10 آیتیں، اس کا مطلب کیا جانتے ہیں؟ سورہ فاتحہ 7 آیتیں، سورہ فاتحہ کے ساتھ آپ نے سورت الکوثر پڑھ لی جو 3 آیتیں، 10 آیتیں ہو گئیں. اتنا آپ نے صرف تہجد میں پڑھ لیا، اتنا صرف آپ نے پڑھ لیا تہجد میں، پیارے نبی فرماتے ہیں غافلوں کی فہرست سے آپ نکل گئے، آپ غافل نہیں ہیں. کتنی بڑی سند مل رہی ہے. اور کہا ومن قام بمئتی آیا، اور جو 100 آیتوں کے ذریعے قیام کرے، 100 آیتیں، تو فرمایا کتب من القانتین، اس کا شمار اطاعت گزار بندوں میں ہوگا اللہ کے پاس. ومن قام بالف آیت، اور جو 1000 آیتیں پڑھے تہجد میں، کتب من المقنطرین، اس کا شمار اللہ کے پاس ان بندوں میں ہوگا جو اجر و ثواب کے خزانے لوٹ لے جائیں گے. تو اس لیے بھائیو ماہ رمضان میں عبادتوں کا سلسلہ جو شروع کیا اس کو جاری رکھیے، اور یہی قبولیت عمل کی بہت بڑی دلیل ہے. سلف کہتے تھے ان من جزاء الحسنة الحسنة بعدها وان من جزاء السيئة السيئة بعدها. اللہ کے پاس نیکیوں کا بدلہ دینے کا ایک طریقہ یہ بھی ہے کہ نیکی کے بعد دوبارہ قدم پھر نیکی کی طرف بڑھے، نیکی کے بعد تمہارا قدم دوبارہ پھر نیکی کی طرف بڑھے تو سمجھ جاؤ کہ پہلی نیکی قبول ہوئی ہے. وان من جزاء السيئة السيئة بعدها،
اور برائیوں کا بدلہ دینے کا ایک طریقہ اللہ کے پاس یہ ہے کہ برائی کے بعد توبے کی توفیق ملنے کی وجہ دوبارہ پھر برائی کی طرف قدم بڑھے. اللہ ایسے محروم لوگوں میں شامل ہونے سے ہمیں بچائے. تو اس لیے بھائیو خوش نصیب ہیں وہ لوگ جنہوں نے ماہ مبارک کی قدر کی, اور بڑے ہی بدنصیب ہیں وہ لوگ, بے ضمیر ہیں وہ لوگ, ایمان سے محروم ہیں وہ لوگ جنہوں نے اس ماہ مبارک کو بھی عام دنوں کی طرح سے گزارا, کوئی تبدیلی ان کی زندگیوں میں نظر نہیں آئی, وہی دنیا کی حوث دنیا کی بھوک ان پہ حاوی رہی. ارے روزے تو روزے, نماز فرض نماز پڑھنے کی انہیں توفیق نہ ہوئی ماہ رمضان میں. ایسے لوگ بھلے سے ان کا نام عبداللہ عبدالرحمن کیوں نہ ہو, زید اور بکر کیوں نہ ہو, للہ اپنے ایمان کا جائزہ لے لے, کیا واقعی آپ مسلمان ہیں؟ کیا واقعی آپ مومن ہیں؟ کیا للہ اپنے ایمان کا جائزہ لے وہ لوگ جنہوں نے نہ روزے رکھے, جنہوں نے نہ فرض تراوی, تو چھوڑو ان کے لیے فرض نمازوں کی پابندی بھی اس مہینے میں نہیں کی. آپ اپنے ایمان کا جائزہ لے لو, کیونکہ اس بدعا کی عزت پہ تم آ رہے ہو, اس بدعا کی عزت پہ تم آ رہے ہو, اور اس بدعا کے مستحق تم خود کو بنا رہے ہو جو بدعا کے فرشتوں کے سردار نے کی, اور جس بدعا پہ انبیاء کے سردار نے آمین کہی. جبریل امین کی مشہور حدیث ہے, جبریل پیارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم منبر پہ چڑھتے ہوئے آپ نے تین مرتبہ آمین کہی, تین لوگوں کے حق میں جبریل امین نے بدعا کے کلمات کہے, اس میں پیارے نبی نے آمین کہی, اور اس میں سے ایک وہ بدنصیب کہ ماہ رمضان کو پائے, ماہ رمضان کو پائے اور اپنی بخشش نہ کروائے. مطلب یہ ہے کہ ماہ رمضان کو پایا اور توبہ نہیں کیا, ماہ رمضان کو پایا عبادتیں نہیں کی. جبریل امین اور پیارے نبی کی بددعائیں ایسے شخص میں ہیں. آپ جانتے ہیں ہمارے پیغمبر صلوات اللہ وسلم علیہ رحمت للعالمین تھے, آپ کی زبان پہ بدعا نہیں آتی تھی. بہت کم موقع ایسے ہیں جب پیارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی زبان پہ بدعا آئی, بہت کم موقع. اس میں سے وہ بدنصیب بھی ہے, وہ بدنصیب بھی ہے جس نے ماہ رمضان کی قدر نہ کی ہو اور ماہ رمضان کو ایسے ہی گزار دیا ہو. جیسے میں نے کہا ایسے لوگوں کو اپنے مومن ہونے کا جائزہ لینا چاہیے, ایمان کہاں ہے ان کی زندگیوں میں ٹٹولنا چاہیے. اس لیے محترم بھائیو ابھی بھی موقع ہے, ابھی بھی موقع ہے, غفلت ہوئی ہے, کوتاہی ہوئی ہے, ابھی بھی موقع ہے. اپنے آپ کو غفلت کی نیند سے بیدار کرو, دین کی طرف لوٹ آؤ, عبادتوں کی طرف پلٹ آؤ, اور توبہ و استغفار کرو. اس لیے کہ توبہ و استغفار کا دروازہ عید کا چاند دکھنے سے بند نہیں ہو جاتا, عید کا چاند توبہ و استغفار کے دروازوں کو بند نہیں کرتا. وہ رب اتنا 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 رحیم ہے, اتنا کریم ہے, وہ اپنے گنہگار بندوں کو مہلت پہ مہلت دیتا ہے, چانس پہ چانس دیتا ہے, اور وہ آواز دیتا ہے یا عبادی الذین اسرفوا علی انفسہم لا تقنطوا من رحمت اللہ ان اللہ یغفر الذنوب جمیعا. اے میرے وہ بندو جنہوں نے گناہ پر گناہ کر کے حد کر دی زندگی میں معصیت کی, مایوس نہ ہونا اللہ کی رحمت سے, چلے آؤ اللہ کی جانب, بس تمہارے قدم بڑھانے کی دیر ہے, تمہارے ارادہ کرنے کی دیر ہے, سنبھلنے کی نیت کرنے کی دیر ہے. ان اللہ یغفر الذنوب جمیعا, اللہ کا یہ وعدہ لے لو, اللہ تمہارے سارے گناہوں کو معاف کرنے کی ضمانت دے رہا. شرط یہ ہے کہ قدم بڑھاؤ, قدم بڑھاؤ, ارادہ کرو. تو توبہ کا دروازہ تو کھلا ہوا ہے, اور کب تک کھلا ہے؟ جب تک کہ سورج مغرب سے نہ نکل جائے, جب تک کہ سورج مغرب سے نہ نکل جائے توبہ و استغفار کا دروازہ کھلا ہوا ہے. اور ہر شخص کی انفرادی زندگی میں جب تک نزع کا وہ عالم نہ آ جائے جسے غرغرہ کی کیفیت سے تعبیر کیا گیا ہے, توبہ کا دروازہ کھلا ہوا ہے. ان اللہ عز وجل یقبل توبۃ العبد ما لم یغرغر, اللہ اس وقت تک بندے کی توبہ قبول کرتا ہے جب تک کہ وہ غرغرے کے مرحلے میں داخل نہ ہو, یعنی سکرات کے وقت جب انسان کے حلق سے غرغر کسی آواز آتی ہے وہاں انسان کے لیے توبہ کا دروازہ بند ہوتا ہے. اس لیے وہ لوگ جنہوں نے ماہ مبارک کی ناقدری کی ہے اور سنتیں اور مستحب اعمال تو کجا,
فرائض انہوں نے ادا نہیں کیے ہیں، وہ توبہ کریں، سمجھ جائیں. اللہ رب العزت عید کا چاند دکھنے سے پہلے بھی آپ اگر سنبھلنے کا ارادہ کرتے ہیں، توبہ کرتے ہیں، رب العزت بہت توبہ قبول کرنے والا. اور یاد رکھو، غفلت بہت بری بلا ہے، غفلت بہت بری بلا ہے، غفلت کی نیند بہت بری نیند ہے. یہ غفلت کیا کرتی ہے؟ ہمیں اور آپ کو چلتا پھرتا مردہ بنا دیتی ہے، چلتا پھرتا مردہ بنا دیتی ہے غفلت. اس لیے غفلت کی نیند سے اپنے آپ کو بیدار کر لو، اور وقت سے پہلے بیدار کر لو، ورنہ اگر غفلت کی نیند سوئے رہیں گے، عذاب آ چکا، آسمان پہ عذاب منڈلا رہا ہے بادل کی شکل میں. اور پیغمبر کی یہ قوم کیا کہتی ہے کہ ھذا عارض ممطرنا، ارے یہ تو بادل ہے بارش کا، ابھی بارش ہوگی اور خوب فصلیں لہلائیں گی، نباتات اگیں گی. پیغمبر نے کہا بل ہوا مستعجلتم به ریح فیہا عذاب نلیم، غافلو یہ بارش کے بادل نہیں، یہ وہی عذاب ہے جس کی جلدی تم مچایا کرتے تھے. اس میں بھیانک آندھی ہے اور اس کے اندر بڑا المناک عذاب اللہ نے رکھا ہے، ہوشیار ہو جاؤ. تو عذاب کو منڈلاتے دیکھ کر بھی غافل انسان جاگتے نہیں ہیں، اس لیے غفلت سے اپنے آپ کو بیدار کرو. اقترب للناس حسابهم وهم في غفلة معرضون، لوگوں کے حساب کا وقت بہت قریب آ چکا ہے اور حال یہ ہے کہ یہ لوگ غفلت کی نیند میں مست پڑے ہوئے ہیں. اللہ رب العزت ہم سب کی، آپ سب کی ایسی غفلت سے حفاظت فرمائے، اللہم آمین. حضرات عید کا موقع ہے، اس حوالے سے دو باتیں آپ کے سامنے خطبے کے اختتام پہ کرنی ہے. پہلی بات، شریعت نے ماہ رمضان کے اختتام پر عید الفطر کی ادائیگی سے پہلے ہم سب کو صدقۃ الفطر کی ادائیگی کا حکم دیا ہے. صدقہ فطر یہ فرض ہے، ہر مسلمان پہ فرض ہے، ہر مسلمان پہ. اور اس صدقے کی خصوصیت یہ ہے، نابالغ بچوں پہ شرعی احکام لاگو نہیں ہوتے ہیں، بہت کم احکام ایسے ہیں جو نابالغ بچوں پہ لاگو ہوتے ہیں، اس میں سے یہ بھی. جیسے زکوٰۃ، نابالغ بچے کے پاس نصاب کو پہنچا ہوا مال ہے، زکوٰۃ نکالنا ہے، ویسے صدقہ فطر بھی نابالغ بچے کی جانب سے بھی اس کے والد اور سرپرست پہ واجب ہوتا ہے صدقہ. حتیٰ کہ عیدگاہ جانے سے پہلے گھر میں اگر کسی بچے کی ولادت ہوئی، اس پر بھی صدقہ فطر واجب ہے. تو یہ صدقہ فطر نکالنا نہ بھولیں. پیارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم اپنے زمانے میں، آپ صلی اللہ علیہ وسلم صدقہ فطر میں کھجور دیا کرتے تھے، گیہوں دیا کرتے تھے، کشمش وغیرہ دیا کرتے تھے. ہم جو غذا کھاتے ہیں، ہماری جو غالب غذا ہے جسے ہم کھاتے ہیں، وہ غذا صدقہ فطر کے طور پہ نکالنی چاہیے. آپ صلی اللہ علیہ وسلم ایک سا نکالا کرتے تھے، اور ایک سا آج کے حساب سے ڈھائی کلو سے تھوڑا، ڈھائی کلو یا تین کلو کے درمیان وہ ہوتا ہے، تو ڈھائی کلو کم سے کم، اور اگر تین کلو پونے تین کلو آپ نکالتے ہیں تو بھی بہت اچھی بات ہے، صدقہ فطر نکالنا چاہیے. اور اس کا مستحب وقت، عید کا چاند دکھنے کے بعد صدقہ فطر کا وقت شروع ہوتا ہے. عید کا چاند دکھنے کے بعد سے لے کر عیدگاہ جانے سے پہلے تک، عیدگاہ جانے سے پہلے یہ صدقہ ادا کرنا ضروری ہے. عید کے بعد ادا کریں گے، صدقہ فطر ادا نہیں ہوگا، اس کی حیثیت عام صدقے کی ہو جائے گی. ہاں البتہ گرچہ اس کا وقت چاند دکھنے کے بعد شروع ہوتا ہے، لیکن عید سے ایک روز پہلے، دو روز پہلے، تین روز پہلے نکالنا بھی جائز ہے، اس کی بھی گنجائش موجود ہے. اہل علم نے اس حدیث سے دلیل لی ہے، وہ جو مشہور حدیث ہے کہ پیارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے حضرت ابو ہریرہ کو مال کی حفاظت پہ مامور کیا تھا، شیطان آ کے چرانے لگا، مشہور حدیث ہے. حضرت ابو ہریرہ نے اس کو پکڑ لیا، تین دن پکڑا حضرت ابو ہریرہ نے. اہل علم کہتے ہیں یہ جو مال تھا جس کی حفاظت پہ مامور تھے حضرت ابو ہریرہ، یہ صدقۃ الفطر کا مال تھا. اور اگر تین دن وہ باقاعدہ حفاظت کرتے رہنے کا مطلب یہ کہ تین دن پہلے وہ لے لیا گیا ہے. اس سے اہل علم نے استدلال کیا ہے کہ گرچہ اس کا مستحب وقت چاند دکھنے کے بعد شروع ہوتا ہے، ایک روز، دو روز، تین روز پہلے نکالنا بھی جائز ہے. اور آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے اس کی حکمت یہ بتائی، طہرۃ للصائم من اللغو والرفث وطعمۃ للمساکین. صدقہ فطر کی دو عظیم حکمتیں ہیں. پہلی حکمت یہ ہے کہ روزے کی حالت میں ہم سے جو غلطیاں ہو گئیں،
روزے کی حالت میں ہر چھوٹے بڑے گناہ سے بچنا ہے، پھر بھی بشر ہیں، انسان ہیں، کبھی کوئی جھوٹ نکل گیا، ایسی کوئی غلطیاں ہو گئیں، یہ صدقہ ہمارے روزے کو پاک کرتا ہے۔ اور دوسری حکمت آپ نے کہا وَطُعْمَةً لِلْمَسَاكِينَ، عید کا دن ہے، خوشی کا دن ہے، عید کے دن ہمارے معاشرے میں کوئی غریب بھوکا نہ رہے، کوئی مسکین بھوکا نہ رہے، وہ سب پیٹ بھر کے کھائیں۔ ہم عید کی خوشیوں میں معاشرے کے غریبوں کو شامل کرنے کا سبق صدقہ فطر ہم سب کو دیتا ہے۔ عید ہے، عید کی نماز ہم سب الحمدللہ کل ادا، کل یا پرسوں جب چاند کی رویت پر موقوف ہے ہم ادا کریں گے۔ عید کے حوالے سے جو سنتیں ہیں، جو تعلیمات ہیں، ان کا بھی لحاظ رکھنا ہے۔ پیارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کا حکم ہے، آپ صلی اللہ علیہ وسلم عید کے دن غسل کیا کرتے تھے، عید کے دن غسل کرنا مستحب ہے۔ نئے کپڑے میسر ہوں تو اچھی بات ہے، یا جو کپڑے بہتر سے بہتر آپ کے پاس میسر ہیں وہ پہنیں۔ عید الفطر میں آپ صلی اللہ علیہ وسلم کی سنت ہے کہ عید الفطر کو جانے سے پہلے، عیدگاہ جانے سے پہلے آپ کھجور کھا لیا کرتے تھے، کھجور کھا کے جایا کرتے تھے، تو لہٰذا یہ بھی عید کی سنتوں میں سے ہے۔ عیدگاہ جاتے ہوئے تکبیرات کہتے ہوئے جانا چاہیے، اور آپ صلی اللہ علیہ وسلم کی سنت تھی عیدگاہ جاتے ایک راستے سے اور واپسی دوسرے راستے سے آپ صلی اللہ علیہ وسلم کیا کرتے تھے۔ اہل علم نے اس کو بھی عید کی سنتوں میں شمار کیا ہے کہ ایک راستے سے جائیں اور دوسرے راستے سے آپ واپس آئیں۔ شریعت نے عید کے حوالے سے یہ بھی حکم دیا ہے کہ عید کی خوشیوں میں، عید کی نماز میں، عید کے خطبے میں معاشرے کی خواتین کو بھی شامل ہونا چاہیے۔ مساجد میں تو حق دیا ہی ہے شریعت نے، لیکن عیدگاہ میں بھی خواتین کی حاضری کا حکم شریعت نے دیا ہے، اور اتنا تاکیدی حکم دیا ہے کہ وہ عورتیں جن کے پاس شرعی عذر ہوتا ہے، جن کے پاس شرعی عذر ہوتا ہے، آپ نے کہا ان عورتوں کو بھی آنا چاہیے۔ گرچہ وہ نماز نہیں پڑھیں گی، نماز سے الگ تھلگ رہیں گی، لیکن ان عورتوں کو بھی آنا چاہیے۔ اس سے آپ اندازہ کر سکتے ہیں کہ خواتین کی حاضری کا بھی کتنا تاکیدی حکم ہے۔ البتہ یاد رہے کہ جن علاقوں میں عید کی نماز مساجد میں پڑھی جا رہی ہے، تو مسجد میں اگر عید کی نماز ہو رہی ہے، میدان میں نہیں ہو رہی ہے، تو مساجد میں ایسی خواتین آنے سے احتراز کریں۔ البتہ مسجد آ کر مسجد کے صحن میں کہیں باہر بیٹھتی ہیں، گاڑی میں بیٹھ کے سنتی ہیں خطبہ، تو کوئی حرج کی بات نہیں۔ تاہم یاد رہے خواتین کی حاضری چاہے وہ عیدگاہ ہو چاہے مسجد ہو، شریعت کا حکم ہے سادگی کے ساتھ آنا ہے۔ عیدگاہ کو آتے ہوئے، عید کا دن ہے، سب بناؤ سنگار کرتے ہیں، سارا بناؤ سنگار واپس گھر جانے کے بعد رکھیے آپ۔ عیدگاہ کو سادگی کے ساتھ آنا ہے، مسجد کو سادگی کے ساتھ آنا ہے، خوشبو لگا کے عیدگاہ آنا منع ہے، خوشبو عطر وغیرہ پھول لگا کے مسجد آنا منع ہے۔ مسجد ہو یا عیدگاہ، یہاں آنے کی شرط خواتین کے لیے یہ ہے کہ وہ سادگی کے ساتھ آئیں، زیورات کی نمائش، کپڑوں کی نمائش، اور نعوذ باللہ عطر پھول خوشبو وغیرہ، یہ چیزیں یہ اچھی علامت نہیں ہیں، اور عورت کے اچھے اخلاق بھی یہ چیزیں دلالت نہیں کرتی ہیں، اس سے اجتناب کرنا چاہیے۔ دعا ہے رب العزت سے کہ پروردگار عالم ہم سب کے ماہ رمضان کی عبادتوں کو قبول فرمائے۔ اس ماہ مبارک میں جو بھی کوتاہیاں غفلتیں ہم سے ہوئی ہیں، اللہ اپنے فضل و کرم سے ہم سب کو معاف فرمائے، اور اللہ اس ماہ مبارک کو ہماری زندگیوں میں بار بار لائے۔ اللہ تبارک و تعالیٰ عید الفطر کی حقیقی مسرتوں سے ہم سب کو، آپ سب کو مالا مال فرمائے۔ اللہم آمین۔ بارک اللہ لنا ولکم فی القرآن العظیم، ونفعنا وإیاکم بما فیہ من الآیات وذکر الحکیم، انہ تعالی جواد کریم، ملک بر رؤوف رحیم، رب حلیم۔